بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں نادیہ اور آج ہم کچن میں بنائیں گے چکن اسپیگیٹیز. اسپیگیٹیز بنانے کے لیے جو چیزیں ہمیں چاہیے اس میں شامل ہیں اسپیگیٹیز 2 پیکٹ, شملہ مرچ 1 پاؤ, گاجر 1 پاؤ, بند گوبھی 1 پاؤ, چکن سلائس میں کاٹ لیا ہے بون لیس 1/2 کلو, پیاز بڑے سائز کا 1 عدد, کالی مرچ 1 کھانے کا چمچ, ہری مرچیں 4 سے 5 عدد, چلی سوس ہمیں چاہیے 4 سے 5 کھانے کے چمچ, سرکہ 4 چمچ کھانے کے, سویا سوس 4 سے 5 عدد کھانے کے, لہسن کے جوے چاہیے ہمیں 15 سے 20 عدد, اس کو بھی میں نے سلائس میں کاٹ لیا ہے, اور نمک ہمیں چاہیے 1 کھانے کا چمچ بڑا, اور آئل 1/2 کپ. سب سے پہلے ہم 1/2 کپ آئل ڈالیں گے. اب ہم اس میں چاپ کیا ہوا پیاز ڈالیں گے. لائٹ براؤن کریں گے تھوڑا سا, جیسے ہی پیاز نرم ہوگا ہم اس میں فوراً سے لہسن شامل کریں گے. پیاز ہمارا سافٹ ہونا شروع ہو گیا ہے, اب ہم اس میں شامل کریں گے لہسن اور نمک, لائٹ گولڈن کریں گے. پیاز اور لہسن ہمارا لائٹ گولڈن ہو چکا ہے, اب ہم اس میں شامل کریں گے چکن. اچھی طرح مکس کریں گے چکن کو. چکن ڈالنے کے بعد اب ہم اس میں شامل کریں گے ہری مرچیں. اتنا فرائی کریں گے کہ سارے چکن کا کلر جو ہے وہ چینج ہو جائے. چکن کو ہم نے فرائی کر لیا, اس کا کلر بھی چینج ہو گیا. اب ہم اس میں شامل کریں گے ویجیٹیبل, گاجر ڈالیں گے, شملہ مرچ, بند گوبھی, مکس کریں گے اچھی طرح سے. ویجیٹیبل کو اچھی طرح ہم نے مکس کر لیا, اب ہم اس میں ڈالیں گے سرکہ, سویا سوس, کالی مرچ, پہلے سے بھی ساتھ ڈالا تھا, اب سویا ساتھ ڈالے. اب ہم اس کو اچھی طرح مکس کریں گے اور 5 منٹ کے لیے اس کو ہلکی آنچ پہ دم کے رکھ دیں گے تاکہ ویجیٹیبل بن جائیں. ویجیٹیبلس, چکن اور سارا مسالہ ہمارا ریڈی ہو چکا ہے. میں نے اس کو ٹیسٹ کیا ہے, مجھے اس میں تھوڑا سا نمک کم لگ رہا ہے, تو میں اس میں 1 ٹی اسپون چاٹ مسالہ ایڈ کروں گی. ہوم میڈ چاٹ مسالہ ہے, اس کی ریسیپی آپ کو میرے چینل سے مل جائے گی. اور یہ چاٹ مسالہ ڈالنے سے بہت اچھا ٹیسٹ آئے گا اسپیگیٹیز کا. ڈال دیا ہم نے, اب مکس کریں گے اچھی طرح. میں آپ کو 2 طرح سے اسپیگیٹیز پریزنٹ کر کے دکھاؤں گی, ایک مکس ویجیٹیبل سے اور ایک دوسرے اسٹائل سے. اچھی طرح مکس کرنے کے بعد اب ہم اس میں یوں چمچ لگا کے دیکھیں گے کہ پانی تو نہیں ہے اس میں.
पानी हमारा बिल्कुल खुश्क हो चुका है सब्जियों में, और अब हम इसमें शामिल करेंगे स्पेगेटी। क्योंकि मैं आपको कह रही हूँ कि मैं दो तरह से प्रेजेंट करूँगी, थोड़ा सा मसाला हम निकाल लेते हैं। ये हमने थोड़ा सा मसाला दूसरी स्पेगेटी के लिए निकाल लिया। हमेशा वेजिटेबल्स में जब भी स्पेगेटीज आप ऐड करें, थोड़ी थोड़ी करके थोड़ी सी स्पेगेटीज डालें। चूल्हे की आंच बिल्कुल स्लो, ताकि चिपके नहीं। थोड़ी थोड़ी डालने के बाद मिक्स करते जाएं इस तरह से। आप दो चम्मच से भी कर सकते हैं, दोनों हाथों से करें, दो स्पून ले लें और इस तरह से उसको मिक्स करें। इस तरह करने से भी बहुत अच्छी स्पेगेटीज मिक्स हो जाती हैं। अब हम इसमें स्पेगेटीज डाल रहे हैं और इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे। मैं दो तरह से इसको प्रेजेंट कर रही हूँ। एक मैंने बाउल में निकाल दी, मिक्स करके वेजिटेबल्स निकाली है, और एक सादा निकाली है और साथ में वेजिटेबल्स रखी हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, मेरे चैनल किचन विचन को सब्सक्राइब करें, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। अपना और दूसरों का ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।